अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पिज़ादा। आज 16 अप्रैल है, संडे का दिन है और 24 घंटे रह गए हैं उस डेडलाइन में जहां सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुक्म जारी किया स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को अपने चेंबर में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब ऑनरेबल उमर अता बंदयाल, जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के चेंबर में ये मीटिंग हुई थी, जहां मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये कमिट किया कि 17 अप्रैल यानी अब से 24 घंटे के अंदर अंदर 21 अरब रुपया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को ट्रांसफर कर दिया जाएगा, अकाउंट्स में ट्रांसफर किया जाएगा, कोई संदूकों में उठा के पैसे नहीं देने, ताकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो रिक्वायरमेंट है 14 मई को इलेक्शन पूरे करवाने की पंजाब में वो मुकम्मल हो सके। जहन में रहे कि अभी तक खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन की कोई तारीख जो है वो हमारे सामने नहीं आ सकी। अब 24 घंटे रह चुके हैं इस डेडलाइन को। क्या ये पैसे अगले 24 घंटे में ट्रांसफर हो पाएंगे? बिकॉज ब्यूरोक्रेसी के अंदर अभी भी बड़े शकूक पाए जाते हैं। ये और बात है कि स्टेट बैंक की डिप्टी गवर्नर, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में फाइनेंस सेक्रेटरी जो कि वाशिंगटन में थे, उनके रिप्रेजेंटेटिव और डेप्यूटी कमिट करके गए हैं कि हम ये पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं अगर कोर्ट ऑर्डर कर दे। लेकिन ब्यूरोक्रेसी के बहुत बड़े हिस्से के अंदर एक शक पाया जाता है कि हुकूमत जब कोई चीज ना करना चाहे तो बहुत तरीके हैं ना करने के। लेकिन क्या ये पैसे ट्रांसफर होंगे? और अगर ये पैसे बिलफर्ज ट्रांसफर हो भी जाते हैं, जैसे मैंने शुरू में कहा कि ये कोई अटैची केस के जरिए कैश तो नहीं दे देना, ये कोई उठा के तो पैसे नहीं दे दिए जाएंगे, ये तो बेसिकली एक लीगल सेंस में, फाइनेंशियल सेंस में पैसे अकाउंट्स में ट्रांसफर हो जाएंगे। क्या उसके बाद भी 14 मई को इलेक्शन हो पाएंगे? ये जो सवाल है, जो मुश्किल सवाल है, इसका जवाब ढूंढने के लिए हमें उन बहुत सी डेवलपमेंट्स को साइड बाय साइड रख के देखने की जरूरत है जो गुज़श्ता 24-36 घंटे में हुई हैं। जहन में ये भी रखिए कि अब आहिस्ता आहिस्ता एक आर्गुमेंट चल रहा है पीएमएलएन के सर्कल्स में, पीपीपी के सर्कल्स में, पीडीएम के सर्कल्स में, ब्यूरोक्रेसी के अंदर, कि मई में इलेक्शन अगर नहीं भी होते तो जो खींचातानी हो रही है, जो टग ऑफ वॉर है सुप्रीम कोर्ट और हुकूमत के दरमियान, इसके नतीजे में लगता यह है कि इस साल अक्टूबर में या अक्टूबर से पहले जनरल इलेक्शन और प्रोविंशियल इलेक्शन इकट्ठे हो जाएंगे। एक शुनीद है, ये भी चीज चल रही। इसके साथ ही बाज व्लॉगर ये दावा कर रहे हैं कि नहीं, सूरत हाल में कतई तौर पे कुछ भी फर्क नहीं पड़ा और अभी भी वो गेम प्लान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को उठा के बाहर फेंकना है, काजी फायज ईसा साहब के कोर्ट हवाले करनी है, हालांकि सिर्फ 4 जज उनके साथ हैं, और उसके अलावा इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करना है, कुछ और हल निकालना है, तहरीक इंसाफ के अंदर एक नई लीडरशिप लानी है। वो प्लान अपनी जगह पे इंटैक्ट है। तो इन तमाम चीजों के साथ कुछ की डेवलपमेंट्स को देख लेना चाहिए। एक की डेवलपमेंट वो है जो मैं समझता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। जब लाहौर के अंदर वकला जो है उनकी एक राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है, जिसमें बार एसोसिएशन, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन भी वहां मौजूद है और भी बहुत सी एसोसिएशन हैं, लेकिन रूहे रवां उसके हैं बैरिस्टर एतजाज एहसन, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, सेनेटर रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मिनिस्टर रह चुके हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं। और उनके साथ लतीफ खोसा साहब, जिनका ताल्लुक, जो गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, मिनिस्टर फॉर आईटी रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, फिर सलमान अकबर, और ये दोनों इस वक्त पीपल्स पार्टी के वो लीडर हैं जिनके हवाले से पीपल्स पार्टी की जो एफिलिएटेड वेबसाइट्स हैं उनके ऊपर खबर चलाई जा रही है कि ये पार्टी के डिसिप्लिन को वायोलेट कर रहे हैं, इनको नोटिस दिए जा सकते हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। और ये खबरें एक ऐसे वक्त में लगाई जा रही हैं जब साथ ही पीपल्स पार्टी ये दावे कर रही है, जैसे कमर जमान कायरा ऑफिशियली ये कह चुके हैं कि पीपल्स पार्टी तमाम पार्टीज के दरमियान एक बैठक करवाने, नेगोशिएशन करवाने, मामला को तय करवाने के प्रोसेस के ऊपर काम कर रही है। जमात इस्लामी भी यही कह रही है, पीपल्स पार्टी भी यही कह रही है। तो एक टॉक्स की बात हो रही है कि इस साल इलेक्शन के लिए एक हल निकाला जाए, पार्टीज के दरमियान एक रिकॉन्सिलिएशन हो। फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी साहब भी अपने टीवी प्रोग्राम में इसकी तरफ इशारा कर चुके हैं, कमर जमान कायरा भी इसकी तरफ कह चुके हैं। तो ये बात भी हो रही है, लेकिन साथ ही ये बात भी हो रही है कि ये इन्होंने पार्टी डिसिप्लिन को वायलेट किया है, ये तहरीक इंसाफ की तरफ अपना झुकाव शो कर रहे हैं, ये पार्टी के मंशूर और उसकी पॉलिसी और हिकमत अमली के खिलाफ इन्होंने ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस की। बट लेट्स कम बैक टू दी राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में सलमान अकरम राजा साहब, पाकिस्तान के बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोमिनेंट कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट जो हैं, वो ऑन रिकॉर्ड है ये कहते हुए कि 90 दिन की मुद्दत गुजरने के बाद जो आइन जो है वो फिर अब रहा नहीं है, आईनी पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी हो रही है, आइन की हुकूमत नहीं रही। जहन में ये भी रखें कि 90 दिन खत्म हो जाने के बाद पंजाब असेंबली 14 जनवरी को तोड़ दी गई थी और 14 अप्रैल को 90 दिन मुकम्मल हो गए हैं। अब 16 अप्रैल में हम खड़े हैं। तो ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट है जनाब मोहसिन नकवी साहब की लाहौर के अंदर, इस पंजाब के अंदर, इसकी तमाम आईनी और कानूनी हैसियत खत्म हो चुकी है। अब ये एक तरह का अनडिक्लेयर्ड मार्शल लगा हुआ है, इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। और अगर सिविल सर्वेंट्स, पुलिस वाले, डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट के लोग, क्लर्क और मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स इनकी बात
ना माने, कलम छोड़ दें, और जो भी इस वक्त ये हुकूमत अहकामात करती है, नकवी साहब अगर कोई भी इंस्ट्रक्शंस देते हैं, वो कंप्लीट लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल वॉइड के अंदर इस वक्त ये हुकूमत कायम करी। इन अदर वर्ड्स, आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान का बहुत बड़ा हिस्सा जो है अब वो एक मकबूजा टेरिटरी की कानूनी शक्ल कम से कम जो है वो इख्तियार कर चुका है। कोई फौज आई है या नहीं आई बाहर से उस पर कागज होने के लिए, लेकिन चूंकि वैक्यूम है, डेफिसिट है कानून का और आइन का, तो एक इसको लीगली आप कह सकते हैं कि अब इसकी कोई बेसिस नहीं है, इसकी कोई हैसियत जो है वो नहीं। बहरहाल ये जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है, इसमें जिन वकला का मैंने इशारा किया, उसमें अनवर मंसूर खान साहब जो फॉर्मर अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के प्रेसिडेंट जनाब जुबैरी साहब, वो भी वहां मौजूद है, और भी बहुत से वकला मौजूद हैं। इनका अज़म ये है जिसका इन्होंने मुजाहरा किया कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल साहब के साथ खड़े हैं, और 14 अप्रैल को नवाज शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को इलेक्शन करवाने होंगे। अगर नहीं करवाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की, उसके डिसीजन की खिलाफ वर्जी होगी, और फिर ये शहबाज शरीफ साहब जो है उनके खिलाफ कंटेम्प्ट होगा। पिछले वीलॉग से मैंने आपको एक्सप्लेन किया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कॉन्फ्रंटेशन और कोई रोबस्ट एक्शन के बजाय एक ज्यादा डिप्लोमेटिक, कॉशियस और ज्यादा प्रोसीजरल स्टेप उन्होंने इख्तियार किया, जब उन्होंने ऑफिसर्स को बुला लिया जो चीजों को इंप्लीमेंट करते हैं, गवर्नमेंट की मशीनरी को उन्होंने बुला लिया। शहबाज शरीफ और इसहाक डार को उन्होंने छोड़ा, वो और उस जो डिसीजन और जो ऑर्डर इशू हुआ, उस जो ऑर्डर इशू है 6 पेज का, उसमें ये कहा गया कि कंटेम्प्ट का मामला अपनी जगह एग्जिस्ट करता है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इलेक्शन होने चाहिए, और इलेक्शन के लिए पैसे जो हैं वो देने चाहिए। तो वकला तो बहुत उनको एहतमाद है कि इलेक्शन जो है होंगे। मुझे बड़ा शक है कि ये क्या होगा इसके बाद। अब उसकी तरफ मैं आता हूँ कि मुझे शक क्यों है। आप सुन चुके होंगे, अगर आप में से बहुत से लोग नहीं सुन चुके तो फिर भी मैं आपको बताता हूँ, जिस तरह से अली जैदी साहब को, पीटीआई सिंध के प्रेसिडेंट अली जैदी साहब को, जो फॉर्मर मिनिस्टर रह चुके हैं मैरीटाइम सिक्योरिटी के, जिस तरह से जदोकूब करते हुए, मारते हुए, धक्के देते हुए, दरवाजे तोड़ के उनके दफ्तर के, पीटीआई के दफ्तर से उनको घसीट के निकाला गया, और सदुकूब करके उनको ले जाके एक नामालूम जगह की तरफ कहीं उनको बंद कर दिया गया। ये जो मैनर है अरेस्ट का, ठीक है, उनके ऊपर एक केस डाला गया कि 10 साल पहले, एक केस को भी हम थोड़ा सा डिस्कस करें। ये जो मैनर है, द फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स इंपॉर्टेंट टू कंक्लूड दैट थॉट, कि जिस तरह से उनको गिरफ्तार किया गया, इसकी कोई कानूनी जवाज, जो केस बनाया उस पर भी मैं आ जाता हूं, बनता नहीं। ये मैनर ऑफ अरेस्ट जो है जदोकूब करने का, दैट इज टू सेंड अ मैसेज, एक मैसेज जो है भेजा जा रहा है कि इमरान खान के, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के साथ जो लोग खड़े हैं, वोकल हैं, नजर आते हैं, विजिबल हैं, उनकी स्पिरिट को, उनकी रूह को तोड़ना है। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर के साथ हो रहा है, जैसे इससे पहले अजहर माशवानी को उठाया गया, तो मुख्तलिफ इन लोगों को उठाया जाता है ये पैगाम देने के लिए। और क्योंकि सभी लोग ये कहते हैं कि फर्क नहीं पड़ता और हम खड़े हैं, बड़े बहादुर हैं, बहुत दलेर हैं, मुझे शक है कि हर वो शख्स जिसके ऊपर रियासती जबर की टूटता है, रियासती जबर जिसके ऊपर होता है, उसकी साइकोलॉजी, उसकी नफ्सियात पे फर्क जरूर पड़ता है। और यही वजह है कि ये जो मशीनरी है, सिविल मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, जो पीडीएम के हाथ में है और शायद इनके पीछे एस्टैब्लिशमेंट खड़ी है, ये मसलसल ये टेरर टैक्टिक्स यूज कर रहे हैं इमरान खान की सारी की सारी लीडरशिप को नफ्सियाती तौर पर हरासा करने के लिए, उनकी स्पिरिट को तोड़ने के लिए। मैंने कुछ ट्वीट्स भी किए हैं जिसमें आप एक वीडियो देख सकते हैं जहां रावलपिंडी इस्लामाबाद में अपेरेंटली सैकड़ों, 600 से ज्यादा नौजवानों को गिरफ्तार किया गया, जिसमें से गालिबन 50, 60, 70 वो हैं जिनकी उम्र 18 बरस से कम है। यानी 18 बरस से कम के जो नौजवान हैं, जो पीटीआई के वर्कर हैं, जो सपोर्टर हैं, उनको गिरफ्तार करके थानों में बंद किया जाता है, मारा पीटा जाता है, हरासा किया जाता है। मकसद है कि स्पिरिट को जो है वो ब्रेक किया जाए। एक पूरी फैशिज्म जो है वो स्टेट की अनलीश कर दी गई है, एक ऐसे वक्त में जब टॉक्स की बात हो रही है, जब इलेक्शन की भी बात हो रही है। तो ये एक पॉइंटर है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंटर है। अब इसके ऊपर आ जाए कि अली जैदी का जो केस है, वैसे तो शायद उसकी तफसील देने की जरूरत भी नहीं है, लेकिन किसी पुराने बिजनेस पार्टनर जिसके साथ कभी, जो कहता है कि उसका अली जैदी के साथ लेन देन था, उसने 2013 में कहा कि अली जैदी ने मेरी पेमेंट करनी थी, मुझे उन्होंने एक कागज दिए थे एक प्लॉट के, वो प्लॉट उन्होंने कहा था मेरे नाम ट्रांसफर कर देंगे, लेकिन अली जैदी ने वो प्लॉट मेरे नाम ट्रांसफर नहीं किया, उसके इतने मिलियन की मालियत थी, और अब इसलिए मैंने मुकदमा दर्ज किया। अब इसमें जो चीज़ इंपॉर्टेंट है कि अली जैदी के खिलाफ जो एफआईआर काटी गई है, वो एक दिन पहले या एक दिन 24 घंटे पहले काटी गई है, और आदमी ये कह रहा है कि 2013 के अंदर मेरा इनके साथ झगड़ा था। 2013 से लेकर 2018 तक तो तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी नहीं थी, तो ये आदमी आसानी से अपना केस कर सकता था। अली जैदी के साथ जो भी मामला उसने तय करने थे वो कर सकता था, 2018 के बाद भी कर सकता था। कौन सा उसके ऊपर बहुत ज्यादा रोप था? इस स्टेज पे तो लगता ही है कि इस आदमी को बाकायदा सर्च करके
ڈھونڈا گیا ہے, اس کے لیے FIR کرائی گئی ہے, تحقیق کر کے اس کو لایا گیا ہے سامنے, اور مقصد صرف یہ ہے کہ عمران خان کے آگے پیچھے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو مینٹلی اور سائیکولوجیکلی بریک ڈاؤن کیا جائے. دوسری طرف خود عمران خان جو ہیں وہ ایک سے زیادہ دفعہ ورکرز کے ساتھ بات کرتے ہوئے, کیونکہ افطار جب ہوتی ہے زمان پاک میں ورکرز اکٹھے ہوتے ہیں, عمران خان کھڑے ہو کے ان سے ایک مختصر خطاب کرتے ہیں, تو 2 دفعہ وہ کہہ چکے ہیں کہ انہیں یہ خطرہ ہے کہ عید سے پہلے یا تو جو عید سے پہلے یا عید والے دن زمان پاک کے اوپر ایک بار پھر جو ہے وہ حملہ کیا جائے گا, اور یہ چیز اب ٹیلی ویژن کی نیوز کے اندر بھی بار بار ریپیٹ ہو رہی ہے. تو علی زیدی کا گرفتاری کا مینر, راولپنڈی اسلام آباد کی جو خبر آتی ہے کہ ٹین ایجرز کو بھی گرفتار کیا ہے, ملک بھر میں اب تک ہزاروں تحریک انصاف کے ورکرز جو ہیں ان کو گرفتار کیا جا چکا ہے, گرفتار کیا جاتا ہے, پھر ضمانتیں ہوتی ہیں. اچھا, یہ بھی ایک ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے کہ پاکستان میں جب لوگوں کو گرفتار کیا جاتا ہے اور ان کی گرفتاریاں غلط ہوتی ہیں اور عدالتیں بعد میں یہ کیسز فوری طور پہ ختم نہیں ہوتے, ضمانت ہو جاتی ہے, ضمانت بھی فوری طور پہ نہیں ہوتی, 3 4 5 5 دن کے بعد ضمانت ہوتی ہے, اس کے بعد ان لوگوں کو اپنے وکیل لے کے اپنے کیسز کو لڑنا پڑتا ہے, اور یوں یہ ہیراسمنٹ کا جو ایک پروسیس ہے, ایک لامتناہی سلسلہ ہوتا ہے جس میں لوگ پھنس جاتے ہیں. یہ کہنا آن دا فیس آف اٹ کہ ہم اس جبر سے نہیں ڈرتے, ہم اس ظلم کے مقابلے میں کھڑے, کہنا تو بڑا آسان ہے فرام ریٹرک پوائنٹ آف ویو, لیکن سزا جو ملتی ہے وہ ہر شخص کو, جو اس کے اوپر پہاڑ ٹوٹتے ہیں وہ ہر شخص اور ہر خاندان پہ انفرادی طور پر ٹوٹتے ہیں, بات کلیکٹیولی طور پہ کی جاتی ہے. سو ایک جو فیشزم ہے اسٹیٹ کی وہ مسلسل انلیشڈ ہے اگینسٹ عمران خان اینڈ اٹس سپورٹرز. اس کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ چیزیں, بہت سے لوگ کہہ دیتے ہیں چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, اور مسلسل یہ دعوے بھی کیے جاتے ہیں جو ایک پازیٹیو اسکول آف تھاٹ ہے کہ نہیں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ کس قسم کے چیلنجز ہیں اور اس نے معاملات کو ٹھیک کرنے کا فیصلہ جو ہے وہ کر لیا. یہ سارا جو بیک گراؤنڈ ہے, اس سارے بیک گراؤنڈ کے ساتھ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ 257 جو کانفرنس ہوئی کو کمانڈرز کی, اس کا جو اعلامیہ جاری کیا گیا ہے اس کو دیکھ کے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے. اور میں تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ آپ کو دے دوں گا, پھر تھوڑا سا آپ کو اخبار سے اس کے پوائنٹس بھی دکھانا چاہتا ہوں, پھر میں اس کو کنکلوڈ بھی کر دیتا ہوں. دیکھیے, ایک تو جہاں تک مجھے سمجھ آتی ہے کہ جنوری میں کو کمانڈر کانفرنس ہوئی, فروری مارچ میں شاید ہوئی نہیں, اور جو ابھی بھی کو کمانڈر کانفرنس ہوئی اس کے بارے میں تھوڑا سا ابہام یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر جو ان کیمرہ بریفنگ ہوئی اس سے پہلے کور کمانڈر کی کانفرنس ہوئی ہے یا اس کے بعد ہوئی ہے. اخبارات میں لکھا یہ ہے کہ اس کے بعد ہوئی ہے, اعلامیہ بھی اس کے بعد جاری ہوا ہے. بعض لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ایکچولی کور کمانڈر کانفرنس ان کیمرہ بریفنگ سے پہلے ہو گئی تھی, اعلامیہ اس کے جاری جو ہے وہ نہیں کیا گیا, اعلامیہ بعد میں جاری کیا گیا. اعلامیہ کے حوالے سے بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ جو DG ISPR کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے جہاں پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ DG ISPR نئے جنرل شریف آئے ہیں, وہ دسمبر 2022 میں اوپر لکھا ہے کہ انہوں نے جوائن کیا, اس میں سے بہت کم ٹویٹ ہوئے ہیں. اور یہ جو پریس کانفرنس کا بھی پریس ریلیز مجھے کم از کم وہاں نظر نہیں آیا, وہ کہ آف کورس پریس ریلیز ایشو ہوئی ہے اور اخباروں تک پہنچی ہے جس کے میں آپ کو دکھاتا ہوں. سو اب ISPR جو ہے وہ معاملات کو پہ پوزیشن لینے میں بہت ہی احتیاط کرتا ہے. میں نے کسی سے پوچھا وہ اس فیملیئر ود دی ISPR پروسیس کہ ایسا کیوں ہے, تو انہوں نے کہا کہ ISPR اس نتیجے پہ پہنچے ہیں ہم لوگ کہ جتنی زیادہ پوزیشن لیتے ہیں سامنے آتے ہیں اتنا زیادہ اس کا نقصان ہوتا ہے. اور نئے جو DG ISPR ہیں جان صاحب, انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اور میں سمجھتا ہوں صحیح فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں کھل کے سامنے اس وقت آنا ہی نہیں چاہیے, ہمیں ایک لو پروفائل رکھنی چاہیے. اچھا, اب یہ ساری تمہید کے بعد میں آپ کو اگر اسکرین شیئرنگ کی مجھے اجازت دیں تو میں آپ کو اس کور کمانڈر پریس کانفرنس کی جو ہے دکھاتا ہوں کہ اس کے اندر بنیادی طور پر کیا پوائنٹس ہیں اور اس کی سگنیفیکنس جو ہے وہ کیا بنتی ہے. پہلا یلو میں دیکھیے جو میں نے لکھا ہے کہ دی ریزالو واز ایکسپریسڈ. ریزالو کیا ہے کہ فرائیڈے کو ڈومیسٹک اور ریجنل سیکورٹی چیلنجز کو دیکھا گیا اور اسٹریس کیا the need to adopt a whole of the nation and whole of the government approach to eradicate terrorism from the country. یہ جو ٹرمز استعمال کی جا رہی ہیں میں تھوڑا سا اس کا بھی ایک انالیسس ابھی آپ کے سامنے کامنٹ آفر کرتا ہوں, اور پھر اس کی ڈیٹیل ہے کہ یہ 257 کو کمانڈر کانفرنس ہے جو کہ جنرل ہیڈ کوارٹرز میں ہوئی. اب ذرا ہم تھوڑا سا اگر نیچے آ جائیں, یہاں یلو میں جو مزید میں نے ہائی لائٹ کیا ان ٹرمز کو بھی دیکھ لیں. The participants agreed that this approach would be the key to eliminating the pervasive factors of terrorism, extremism, and instability in the country. یہاں مجھے بینگ ایک پرانا پاپی ہوں میں اس پورے سسٹم کا, مجھے اس میں حیرانگی ہوتی ہے کہ یہ جو ٹرمز ہیں eliminating the pervasive factors of terrorism, extremism, and instability in the country, یہ تقریباً 20 برس سے یہ چیز جو ہے یہ اس طرح سے دہرائی جا رہی ہے without any sustainable outcome. اس کا کوئی sustainable outcome ابھی تک نہیں نکل سکا. Goals set by the National Security Committee to turn the tide against the terrorism through the coordinated application of all elements of national power. یہ بھی وہی ٹرم ہے جو ہم کم از کم 15-16 برس سے چل رہے ہیں کہ سارے ایلیمنٹس آف نیشنل پاور جو ہیں وہ یوز کیے جائیں گے. جب اس کا کوئی سسٹینیبل رزلٹ نہیں نکلا, اس میں
اس تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اسٹریٹجیز تو ورک ہی نہیں کر رہی. اچھا اب یہ چیز دیکھیں کتنی انٹرسٹنگ ہے. 3-pronged اسٹریٹجی ٹو کاؤنٹر ملیٹنٹ تھریٹ کے نیچے جو میں نے اس کو یلو میں ہائی لائٹ کیا ہے, یہ کیا لکھا ہے؟ ان اے کلیئر شفٹ فرام دا پالیسی آف دا پریویس رجیم. پریویس رجیم کی کیا پالیسی تھی؟ یہ مطلب یعنی آئی ایس پی آر کے یعنی پی ڈی ایم کی حکومت اور پی ایم ایل این اگر اس قسم کا کوئی الزام لگا دے کہ ان اے کلیئر شفٹ فرام دا پالیسی آف پریویس رجیم, تو آپ سمجھ آتا ہے کہ وہ سیاست کھیل رہے ہیں. لیکن جب پاکستان کی کور کمانڈر کانفرنس یہ کہہ رہی ہے کہ ان اے کلیئر شفٹ فرام دا پالیسی آف پریویس رجیم, تو بندے کو ہنسی بھی آتی ہے, رونا بھی آتا ہے, پریشانی بھی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. پالیسی تو ہمیشہ آپ ہی کی تھی. افغانستان کے حوالے سے, کشمیر کے حوالے سے جو بھی پالیسی بنائی اس ملک میں, وہ تو پچھلے 50 سال سے آپ نے ہی بنائی ہے. تو یہ کہنا کہ اٹس اے کلیئر شفٹ فرام دا پالیسی آف دا پریویس رجیم, آپ کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ انلیس کہ آپ یہ کہیں کہ جنرل باجوہ کی اور ان کے جو ڈی جی آئی تھے جنرل فیض, ان کی پالیسی غلط تھی اور جی ایچ کیو نے اب اپنی پالیسی ریوائز کر لی, بیکاز آپ جنرل باجوہ کو اور جنرل فیض کو ڈسون تو نہیں کر سکتے. تو یہ بڑی عجیب قسم کی ایک اسٹیٹمنٹ ہے, اور یہ آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز کے اندر آنا. بہرحال فرائیڈیز ان کیمرا سٹنگ واز ٹولڈ دیٹ اے 3-pronged plan deter dialogue in development to root out terrorism was already underway. پتہ نہیں درجنوں ہم نے بریفنگ اٹینڈ کی ہیں, میں نے بھی اور بھی بہت سے جرنلسٹ ہیں گزشتہ 15-20 برس میں دہشت گردی, ٹیررزم, افغانستان, فاٹا, وزیرستان کے حوالے سے. تو یہ جو ٹرم ہے ڈیٹر ڈائلاگ اینڈ ڈیولپمنٹ, اس میں کون سی نئی چیز ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نئی چیز آئی؟ اس سے پہلے کہا جاتا تھا کہ ہم ٹیریٹری کو کلیئر کریں گے, ہولڈ کریں گے, ڈائلاگ کریں گے اور ڈیولپمنٹ کریں گے. پہلے بھی یہی چیز تھی. جہاں ڈیٹر لکھا ہے وہاں لکھا ہوتا تھا کہ ٹیریٹری کو کلیئر کریں گے, جہاں ڈائلاگ لکھا ہے وہاں ہولڈ ہوتا تھا, اس کے بعد ڈائلاگ ہوتا تھا, پھر ڈیولپمنٹ ہوتی تھی. اس میں 1% بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے, لیکن اس کو پریزنٹ ایسے کیا جا رہا ہے کہ کوئی نیا عزم جو ہے وہ ڈیولپ کر گیا ہے چیزوں کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے. تو یہ میں نے تھوڑا سا جو مجھے اس میں چیز سمجھ آئی ہے میں آپ کے ساتھ اس کو شیئر کر دیتا ہوں. مجھے یہ سمجھ آیا کہ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر, جن کو بارے میں مسلسل فوج کے لوگ بھی ان کو ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل, یہ ریٹائرڈ جنرل صاحب کہہ رہے ہیں, بہت سے بلاگرز بھی ان کو اس طرح سے ایڈریس کر رہے ہیں. پاکستان کی 70 برس کی تاریخ میں کوئی بھی آرمی چیف بدقسمتی سے ایسے نہیں آئے جو آنے کے چند ہفتوں یا مہینوں کے اندر ہی اتنے ان پاپولر ہو گئے. آرمی چیف ان پاپولر ہوتے ہیں ٹورڈز دی اینڈ آف دا ٹینیور. یہ آرمی چیف جو ہے یہ اپنے ٹینیور کے پہلے 3, 3.5, 4 مہینے میں 29 نومبر کو انہوں نے چارج سنبھالا تھا, شدید ان پاپولر ہو چکے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اس کا بڑا پریشر ہم سنتے بھی ہیں, لیکن سمجھ بھی آتی ہے کامن سینس سے کہ اس کا ان کے اوپر بہت پریشر. اور یہ جو کچھ بھی اس وقت کہا جا رہا ہے دہشت گردی کے حوالے سے, ایکشن شروع کرنے کے حوالے سے, آپریشن شروع کرنے کے حوالے سے, ڈیٹر, ڈائلاگ, ڈیولپمنٹ والا, اس کے ذریعے آرمی چیف کو ایڈوائز کیا ہوگا کسی نے, ان کے ایڈوائزرز نے, اور جنرل صاحب نے کیا ہوگا, ایس پی آر نے کیا ہوگا کہ یہ طریقہ ہے جس کے ذریعے آپ اپنی ایک پروفائل اور اپنی برانڈ پاور جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو مجھے تو صرف یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ سارا جو آپریشن کی کہانی, ٹھیک ہے مسئلے ہیں اس وقت سارے, اس کے اندر جنرل عاصم منیر اپنی پرسنالٹی کو اور اپنے آفس کی ایک پرسٹیج ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی یہ کیا گیا ہے. راحیل شریف صاحب کے بھی زمانے میں بعد میں آرمی آفیسر ہمیں بتاتے ہیں کہ اتنا کچھ ہوا نہیں تھا جتنا ضرب مومن یا ضرب عزب جو ہے اس کو جتنا اٹھایا گیا. اس وقت ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل عاصم باجوہ تھے, اور جنرل عاصم باجوہ نے پبلک کروڑوں یا اربوں روپے خرچ کر دیے جنرل راحیل شریف کی پرسنالٹی کو ایک بہت زیادہ صلاح الدین ایوبی کے طور پر پریزنٹ کرنے کے لیے. تو ابھی جنرل عاصم منیر کے رفقائے کار اور ان کے ایڈوائزرز بھی اسی نتیجے پر پہنچے ہیں کہ جنرل صاحب جتنے ان پاپولر ہیں ان کو اس قسم کی ایک جنگ جو ہے اس کی ضرورت ہے. اللہ کرے ادھر تک ہی بات رہے, بیکاز پاکستان کے ڈیفنس منسٹر خواجہ آصف صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم افغانستان کے اندر ٹھکانوں کے اوپر ایئر اسٹرائکس کر سکتے ہیں, حملے کر سکتے ہیں, وہ تو کلیئرلی چاہتے ہیں کہ وہ ایک امپریشن دیں کہ یہاں پر ایک ریجنل جنگ جو ہے وہ شروع کی جا سکتی ہے. اب اگر ہم نے ٹیررزم کے خلاف جو آپریشن کرنا ہے اس سے مقصد ایک اسپیسیفک رہتا ہے, سرجیکل رہتا ہے, کنٹینڈ رہتا ہے, جیسا کہ جنرل عاصم منیر کی اس کی جو پریس ریلیز ہے آئی ایس پی آر کے, اس سے کم از کم یہ انڈیکیشن ملتی ہے کہ وہ کوئی بہت بڑی جنگ نہیں دیکھ رہے ہیں بلکہ وہ ایک اسپیسیفک آپریشن دیکھ رہے ہیں. تو اللہ کرے ایسا ہی ہو, کیونکہ اگر یہ ایک پروفیشنل آپریشن رہتا ہے تو پھر تو ہم سب اس کو ویلکم کرتے ہیں, اس کو ہونا چاہیے. لیکن اگر اس کے سیاسی مقاصد ہیں کہ اس آپریشن کو پھیلا کر پاکستان کے اندر ایمرجنسی لگانی ہے, پاکستان میں الیکشن نہیں ہونے دینے, پھر یہ بڑا ہی ڈسٹرکٹیو پروسیس ہوگا جس کا اداروں کو بھی بہت زیادہ نقصان ہوگا. بیکاز اب ادارے پہلے کے مقابلے میں بہت کمزور ہو چکے ہیں. کسی بھی ملک کے قومی سلامتی کے ادارے وہاں کے عوام اور وہاں کی جو پبلک ہوتی ہے اس کی ول کے اندر روٹڈ ہوتے ہیں. اور یہ کوئی امپیریلسٹ آرمی تو ہے نہیں, باہر سے تو نہیں آئی, یہ تو پاکستان کے لوگوں کی فوج ہے. تو اس کو جتنی زیادہ پاکستان کے لوگوں کی تائید ہوگی, ان کی سپورٹ ہوگی, ان کی نیک خواہشات اس کے ساتھ ہوں گی, اتنی ہی یہ فوج جو ہے یہ کامیاب ہوگی, کانفیڈنٹلی کام کر سکے گی. ابھی تک انفارچونیٹلی
صورتحال بڑی بڑی نیگیٹو، بڑی ڈیلیکیٹ چل رہی ہے اس پورے انسٹیٹیوشن کے حوالے سے. اور یہ جو پریس ریلیز ایشو ہوئی ہے 257 کور کمانڈر کانفرنس کی، اس نے کسی بھی طرح سے اعتماد میں اضافہ انفارچونیٹلی نہیں کیا. میں اتنی سخت باتیں نہیں کرتا جتنے اور بہت سے ویلاگر کرتے ہیں جو باقاعدہ بتاتے ہیں ساری ڈیٹیل کہ اب یہ ہو گیا، اب یہ ہو گیا. میں دیکھتا ہوں کہ سامنے کیا چیزیں نظر آ رہی ہیں، اور جب ہم سامنے دیکھتے ہیں کہ یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے، سوری جو پریس ریلیز ہوئی ہے اس کور کمانڈر کانفرنس کے بعد، اس نے بالکل بھی اعتماد کو بحال نہیں کیا. میں نے ایک دو ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو بڑا اس کو پازیٹیولی اسپن دینے کی کوشش کر رہے ہیں. آئی ڈو ناٹ نو کہاں سے دے رہے ہیں اسپن، اس میں سے کوئی خاص پازیٹیو چیز نظر نہیں آئی. اس میں سے صرف یہ نظر آ رہا ہے کہ جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کی اپنی ایک ریکوائرمنٹ ہے اپنا ایک رول اسٹیبلش کرنے کے لیے، اپنی ایک پروفائل ڈیولپ کرنے کے لیے، اور دوسرا اس میں خطرہ یہ ہے کہ اس کو ایک سیاسی مقاصد کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. یہاں یہ بھی سوچنے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ 2004 سے اب تک کوئی 18 برس سے زیادہ گزر چکے ہیں کہ ہم اپنے ٹرائبل ایریاز کے اندر دہشت گردی کے خلاف ایک جنگ لڑ رہے ہیں، اور اس کا کوئی سسٹینیبل حل نہیں نکل سکا. یا تو کوئی ایسا حل نکل آتا جو سسٹین کرتا اپنے آپ کو، کوئی سسٹینیبل حل نہیں نکلا، اس کا نہیں نکل سکا جو جس کو ہم کہیں کہ پرماننٹ ہوتا. اس سے کلیئرلی پتہ چلتا ہے کہ جو کچھ بھی ہم نے کیا اس سے پہلے ہماری اسٹریٹجیز جو ہیں وہ ورک نہیں کیا. یہ جو ساری ٹرمز ابھی دوبارہ لکھ کے دے دی ہیں، یہ ساری پہلے بھی باتیں دہرائی گئی ہیں اور ان کا کوئی خاطر خواہ رزلٹ جو ہے وہ نہیں نکل سکا. تھینک یو.